تو شب آفریدی چراغ آفریدم. تپتی ہوئی گرم رتوں میں موسم کو ٹھنڈک بھری تازگی میں بدلنا، جدید ترین ٹیکنالوجی کے شاہکار، خوبصورت اور پائیدار ایٹلس روم ایئر کولرز ہی کا کمال ہے. امپورٹڈ کولنگ پیڈ کی بے مثال ٹھنڈک کے ساتھ ایٹلس روم ایئر کولرز انرجی سیونگ کی جدید ترین ٹیکنالوجی، اے سی کے مقابلے میں بجلی کی 90% بچت اور ٹھنڈک. آزما کر دیکھ لیجیے ایٹلس روم ایئر کولرز. ٹھنڈی ہوا کا رنگ